جو اپنے اور کا تیسرا بال ڈیور کرنے کے لیے بالنگ کے نشان سے نکلے سامنے کرنے کے شاب اسائر ایش اس دفعہ ریٹائر ملیا پک کیا بال کو بال جائے گا سیدھا باؤنڈری لائن کے بعد چھ رن کریں گے کیونکہ ڈسٹرکٹ اٹک کے نمبر 1 گیند باز ہیں اس دفعہ بال فیزا میں نیچے فیلڈر موجود ہیں لیکن بال کو صرف دیکھتے رہ گئے بال جائے گا باؤنڈری آپ کو اس وقت آپ کو بتاتے چلوں پہلے اوور کا کھیل جاری وہاں جو بالنگ کے نشان سے نکلے اوئے ہوئے ہوئے آیا آیا شہاب اسٹائلش آیا اور آتی ہی ریمانڈ دونوں ٹیموں میں بہترین کرکٹر آج موجود ہیں ونس اگین ساجد لیفٹ آن دی امپائر کو کراس کیا اٹھا کر کھیلا جائے گا ڈیفینیٹلی باؤنڈری لائن کے بعد 6 رنز کے لیے چوتھا بلندو بالا چکا تو وہ ڈینجر مین شہاب اسٹائلش کی جانب سے ون مین چوک تو اپنی ٹیم کے لیے وہاں جو جو بالنگ کے نشان سے نکلے راؤنڈ دی اسٹامپ امپائر کو کراس کرتے بال کو ڈیلیور کیا اس دفعہ اٹھا کر کھیلنے کی کوشش ٹاپ ایج لگا نیچے ٹیم کیپٹن موجود ہیں لیکن بول جائے گا آئی تھنک باؤنڈری لائن کے بعد 4 رنز کے لیے ایک اور باؤنڈری آتی ہوئی شہاب اسٹائلش کی جانب سے جوائن کے اور تمام بھائیوں کو ویلکم کریں گے آپ کی چاہتوں کا محبتوں کا بہت بہت شکریہ ونس اگین ساجد لیفٹ آن دی وے اس دفعہ اٹھا کر کھیلا ایک اور چھکا تو ہوا یہاں شہاب اسٹائلش کی جانب سے بول جائے گا باؤنڈری لائن کے باہر پانچواں بلندو بالا چھکا تو ہوا یہاں شہاب اسٹائلش کی جانب سے اپنے 50 رن یہاں مکمل کر چکی ہے گرگشت روانہ بہترین بلے بازی کا سلسلہ جاری یہاں شہاب اسٹائلش کی جانب سے پانچ بلندو بالا چھکے آ چکے ہیں یہاں شہاب اسٹائلش کی جانب سے آپ نماز پڑھ لیں انشاءاللہ نماز کے بعد آپ نے ہمیں دوبارہ جوائن کرنا ہے جی لالا ونس اگین ساجد لیفٹی او اس دفعہ ٹاپ ایج لگا بال کو دیکھنا ہوگا فیلڈر کے ہاتھوں میں آئے گا یا جائے گا باؤنڈری لائن کے باہر نہیں جی فیلڈر نے یہاں کے اٹک دو بڑی ٹیمیں آپس میں آج ٹکراتی ہوئی ونس اگین ساجد لیفٹی آن دی وے اس دفعہ اٹھا کر کھیلے ایکسٹرا کور کے اوپر سے جائے گا بال گراؤنڈ کے باہر 6 رنز کے لیے ساتواں بلندو بال چھکا تو ہوا لٹل ماسٹر شہاب اسٹائلش کی جانب سے تین چھکے لگا چکے ہیں اس اوور میں ساجد خورخیل کو سات چھکے ایک چوکا ابھی تک لگا چکے ون مین چوک کرتے ہوئے ابھی تک اپنی ٹیم کے لیے ریمانڈ لیتے ہوئے یہاں ساجد لیفٹ کا پہلا اور بہترین ڈیور کیا تھا لیکن اس اوور میں اوئے ہوئے ہوئے آیا آیا شہاب اسٹائلش فخر چچایا اور آتے ہی